اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دوستوں کا السلام علیکم۔ بہت دوستوں کے اصرار پہ لکھے ہیں تیزاب فروخی۔ کئی لوگ کہتے ہیں جی ایسے بنتا ہے، ایسے بنتا ہے۔ مجرب اور مجرب اور مکمل صحیح تیزاب فروخی کا آپ کو ہم عمل بتا رہے ہیں، لیکن احتیاط سے کیجیے گا، گھر میں نہ کیجیے گا۔ تمام آپ کے پاس سیفٹی پریکاشنس ہوں تو پھر کریں، بہت بہت شکریہ۔ اور بچوں کی پہنچ سے دور۔ تو شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے۔ تیزاب فروخی کیمیا میں بڑی اہمیت کا حامل ہے، اس کے لیے آپ کو چار چیزیں لینی پڑیں گی۔ کلمی شورا، کلمی شورے کا مصفہ بھی کر سکتے ہیں، پانی میں ڈال کے اس کا پانی کا مقطر لیں، پھر اسے سکھائیں۔ اس طرح تین دفعہ اگر کر لیں گے تو بڑا صاف ستھرا آپ کے پاس کلمی شورا ملے گا آپ کو۔ اور دوسری جو ان سی چیز ہے وہ ہے نشادر، اور تیسری چیز ہے البومن یعنی پھٹکری، اور چوتھا ہے انبجا چونا۔ ان چاروں چیزوں کو آپ نے ہم وزن لینا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر ایک چیز پاؤ لیں گے تو باقی بھی پاؤ پاؤ ہی لیں گے۔ ان چاروں چیزوں کو ملا کے قرآن بیگ سے کشید کریں۔ جب آپ اسے کشید کر لیں تو اسے پھر دوبارہ سے، اگر اسے آپ نے اور تیز کرنا ہو تو پھر دوبارہ سے یہ کشید کیا ہوا لے کے اس کے بیچ میں یہی چیزیں دوبارہ سے ایک ایک پاؤ ڈال کے دوبارہ سے کشید کرنی۔ تین دفعہ کشید کرنے سے انتہائی تیز یہ بن جاتا ہے، جو کہ 100% اور تیزی سے کام کرتا ہے۔ اب اس کا ایک چھوٹا سا آپ کو کرشمہ بتا دوں کہ آپ 50 گرام پارا لے لیں اور 50 گرام یہی فروخی، تیزاب فروخی لے لیں، اور اسے بیکر میں ڈال کے تیز دھوپ میں رکھ دیں۔ 2 دن یا 3 دن کے بعد آپ دیکھیں گے تو پارے کا کشتہ ہوا ہوگا۔ اس کشتے کو ہم وزن جست کے اوپر ماریں تو جس جنسی ہے وہ آپ کی قائم بھی ہو جائے گی، کشتہ بھی ہو جائے گی، ٹھیک ہے جی۔ اور پھر اس جس کو جب آپ تانبے میں ماریں گے تو وہ تانبے کو شمس میں تبدیل کر دے گی۔ اب اس کا دوسرا طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جو پارا آپ نے کشتہ کیا ہے وہ اس سے 3 گنا زیادہ تانبے میں، تو وہ تانبے کو متبدل شمس کر دیتا ہے۔ اور یہی پارا اگر آپ تولا پارے کا کشتہ آپ کا بن گیا ہے تیزاب فروخی سے، تو 3 تولے کلی بھی ماریں گے تو اسے چاندی کے گھر میں لے جائے گی۔ لیکن سب سے بہترین جو عمل میں گزرا وہ یہی ہے کہ آپ اس سے جست کو کشتہ کریں اور جست کو پھر تانبے پہ ماریں، تو آپ کو 100% رزلٹ ملتے ہیں۔ تو انشاءاللہ جلد آپ لوگوں کو باقی حل و رکت کے پانی بتائیں گے، جو بہت ضروری ہیں کیمیا میں، جس کی وجہ سے آپ کی کئی کاموں سے جان چھوٹ جائے گی، کئی چیزیں قائم نہیں کرنی پڑتی، یہی تیزاب کام آ جاتے ہیں۔ اور ایک ایسا بھی تیزاب بتایا جائے گا جو فوراً پارے کو بٹھا دیتا ہے۔ تو پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔